अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज मैंने आपके साथ कुछ चीदा चीदा पॉइंट्स जो हैं वो शेयर करने हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब तकरीबन हर जलसे में ये सवाल पूछ रहे थे, उन तमाम सवालों के जवाब भी अब आ गए हैं। सबसे पहला सवाल, वो जितने भी जलसे अब तक कर चुके हैं उन तमाम जलसों में उन्होंने एक कॉमन क्वेश्चन ये किया कि आखिर मेरा क्या जुर्म था, मैंने आज तक कभी कानून नहीं तोड़ा, तो आधी रात को रात के 12 बजे क्यों अदालतें लगाई गईं। इस चीज़ का जवाब अब जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने दे दिया है। और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है ना क्या नैरेटिव आया वो मैं आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। आज ही के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमारे जो आर्मी चीफ हैं वो लाहौर में आए हुए थे और जितने भी रिटायर्ड अफसरान हैं उन तमाम से उन्होंने मुलाकात की। आखिर उन्होंने हाजिर ड्यूटी तो चलो अफसरान को बताया ही बताया, लेकिन उन्होंने रिटायर्ड अफसरान से क्यों मुलाकात की और अब उनका जो नैरेटिव है वो दिन ब दिन सख्त से सख्त तरीन क्यों होता जा रहा है, इसके बारे में आपको बताऊंगी। सोशल मीडिया के बारे में हमारी इस्टेब्लिशमेंट का भी बहुत अहम बयान सामने आया है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। और हमारा अदलिया का जो निज़ाम है, अदालतें हैं, उन्होंने क्या कहा है वो भी मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। आज ही की वीडियो में आपको बताऊंगी कि शाहिद अफरीदी को किस तरह से गालियां पड़ी हैं, हालांकि वो भी हमारे मुल्क के क्रिकेटर हैं, वो भी हमारे मुल्क के एक सेलिब्रिटी हैं, वो भी हमारे मुल्क का एक नाम है, लेकिन अफसोस के साथ उनके साथ ये वाक़या क्यों पेश आया है, लोग इस कदर अंधे क्यों हो गए हैं। आज के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी। आज ही की वीडियो में आपको ये दो बातें मैंने बतानी है जो कि इमरान खान साहब ने खुद कन्फेस कर ली हैं। मतलब ये कि जो उनके फॉलोअर्स हैं, जो उनको डिफेंड करने वाले लोग हैं, वो कह रहे थे कि ऐसा है ही नहीं, ऐसा है ही नहीं, लेकिन इमरान खान ने खुद मान लिया कि ऐसा है। वो दोनों बातें क्या हैं वो भी आज की वीडियो में बताऊंगी। और आज ही की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि शेख रशीद और कुछ ऐसे वज़रा हैं जो कि मंजर आम से अब गायब हो चुके हैं और बहाना कुछ और है लेकिन करना कुछ और है। वो असल में क्या चीज़ करने के लिए गए हैं, कहाँ गए हैं, कहाँ फ़रार हो गए हैं, ये भी आज की वीडियो में आपको बताऊँगी। और आज ही के वीडियो में आपको दो झूठ बताऊंगी ऐसे यूट्यूबर्स के जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं। अगर वो छोटे मोटे यूट्यूबर्स होते तो शायद मैं उस पर बात ना करती, लेकिन वो इतने बड़े यूट्यूबर्स हैं कि आप लोग रोज़ाना उनके तज्जिए तबसरे सुनते हैं और वो आप लोगों को ये बना रहे हैं जो यहाँ लिखा आ रहा है, क्योंकि मैं ये लफ्ज़ नहीं बोल सकती, यानी व्यूज़ की खातिर इस कदर गिर गए हैं कि आप लोगों के साथ झूठ बोल रहे हैं। और फिर जब कोई यूट्यूबर मेरी तरह आप लोगों के पास आके सच बोलता है तो वो बेचारा फिर गालियाँ ही खाता है, क्योंकि आप लोग कहते हैं बाकी सब तो ये कह रहे हैं, आप ये कह रही हैं, मतलब आप ही झूठ बोल रही हैं। तो चलिए जनाब, वक्त ज़ाया किए बिना शुरू करते हैं पहले पॉइंट से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा, बाकी आपकी मर्ज़ी है। तो जनाब, इससे पहले कि मैं ये तमाम पॉइंट्स आपको क्लियर करूं, इससे पहले छोटी सी कहानी सुनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो कहानी आपने ना सुनी तो ये तमाम पॉइंट्स सुनने का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। इतनी दिलचस्प कहानी है कि उसको सुनने के बाद आपको सारी कहानी समझ में आ जाएगी, आपको सियासत की इच्ची बिच्ची समझ आ जाएगी, फ़ैसला करने में, कुव्वत फ़ैसला में बहुत आपका इजाफा हो जाएगा। बड़ी हिलेरियस कहानी है, ज़रा सुनिए। एक किसान था, उसने 6 महीने मेहनत करके अपनी एक फ़सल उगाई और जब उसकी फ़सल पक के बिल्कुल तैयार खड़ी थी तो ऐन उस मौके पे एक गधा वहाँ पर घूमता घूमता आया। तो वो जो गधा था उसको जब देखा किसान ने, तो उसकी बीवी उस वक्त काम करी थी, किसान उस वक्त खेतों में मौजूद नहीं था। तो उसकी बीवी ने कहा कि इससे पहले कि ये गधा मेरे खेत में आकर पूरा खेत ख़राब कर दे, तबाह कर दे, तो मैं इसको दरख्त के साथ बांध देती हूँ, जब इसका मालिक आएगा इसको पकड़ के ले जाएगा। ऐसा ही हुआ कि उसने दरख्त के साथ उसको बांध दिया। लेकिन वहाँ पर आन पहुंचा शैतान। शैतान तो आपको पता है हर चीज़ में आता है। ये कहानी है, एक मैं आपको इस्तारे के तौर पर सुना रही हूँ। अब हुआ क्या कि वो जो शैतान था ना, उसने गधे की रस्सी खोल दी और जब उसने गधे की रस्सी खोली तो गधे ने सीधी दौड़ लगाई और जाके पूरे खेत के अंदर गोल गोल सीधा सीधा आगे पीछे घूम फिर के उसने सारा खेत ख़राब कर दिया। अब जो किसान की बीवी थी वो बड़ी ही ज़्यादा रोई, पशेमान हुई। उसने देखा कि मेरी 6 माह की मेहनत ज़ाया हो गई है। उसने गुस्से में आकर डंडे मार मार के उस गधे को जान से मार दिया। अचानक वहाँ पर गधे का मालिक आ गया। जब गधे के मालिक ने देखा कि मेरे गधे को मार मार के हलकान करके इसको यहाँ पे मार दिया गया है, तो उसने गुस्से में आकर क्या किया कि उस किसान की बीवी को, जिसने गधे को मारा था, उसे मार दिया। अब जब खेत का मालिक वहाँ पर पहुँचा और उसने देखा कि उसकी बीवी भी वहाँ पर हलाक हो चुकी है, उसका खेत भी ख़राब हो चुका है, तो उसने बदला लेने का फ़ैसला किया। और बदला लेने का फ़ैसला करने के बाद उसने क्या किया कि सबसे पहले उस गधे के मालिक को तलाश किया और उसको जान से मार दिया। अब जब उसने उसको जान से मारा और जब वो जो गधे का मालिक है, जब वो जान से हाथ धो बैठा, मर गया, तो जब उसकी बीवी और उसके बच्चों को पता चला तो उन्होंने फ़ैसला किया कि अब हम इस किसान को हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे। उस औरत ने, यानी कि
जो गधे का मालिक था, जो मर गया था, उसकी जो बीवी थी, उसने अपने बेटों को ये हुक्म दिया कि अभी और इसी वक्त जाओ और उस खेत के मालिक के पूरे घर को जला दो, ताकि वो अपने घर के अंदर सोया हो रात के वक्त और वहीं पे वो जल के खुद भी मर जाए और उसका पूरा घर भी जल के खाकस्तर हो जाए। अब क्या हुआ कि उसके औरत के बेटों ने हुक्म की तामील की और वो गए और जाकर उन्होंने क्या किया जनाब जी कि उन्होंने आधी रात को जाकर उसके पूरे घर को आग लगा दी। अब उनका ये ख्याल था कि वो जो किसान है वो भी अंदर जल के मर गया होगा, लेकिन फॉर्चुनेटली समझ लीजिए कि वो बच जाता है और उसका पूरा घर तो जल जाता है। अब उसकी ना बीवी रही, ना उसका खेत रहा, ना उसका घर रहा। लेकिन जब वो खुद बच जाता है तो जान बची सो लाखों पाए, और इसके बाद वो क्या करता है, वो तौबा कर लेता है। और फिर वो गालियाँ, यानी तौबा वो इस चीज़ से करता है कि अब मैं इंतकाम का गेम नहीं खेलूंगा कि इसको मार दो, उसको मार दो। और साथ ही वो गालियां देना शुरू कर देता है शैतान को, और शैतान को कोसना शुरू कर देता है कि ये जो कुछ करवाया है शैतान ने करवाया है। फिर वो चला जाता है शैतान के पास और शैतान से जाके पूछता है कि ये तुमने क्यों किया और क्या किया। शैतान ने कहा कि मैंने तो सिर्फ गधे की रस्सी खोली थी। उसके बाद हर एक ने अपना रद्द-ए-अमल दिया, रद्द-ए-अमल के बाद शदीद रद्द-ए-अमल आया और हर एक के अंदर की खबासत निकल कर बाहर आ गई। इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है? इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि रोज़ाना आपको नहीं लगता कि टीवी चैनल्स पे, यूट्यूब चैनल्स पर, सोशल मीडिया पर यही गधा रोज़ाना शैतान खोल देता है और उसके बाद आप लोग, हम लोग लड़ते हैं, झगड़ते हैं, बहस करते हैं। आपको नहीं लगता कि वो गधा खुल के हर एक को गद्दार के और एक दूसरे के ऊपर टैग्स लगवाता है? कोई किसी को पटवारी कहता है, कोई किसी को यूथिया कहता है, कोई कहता है तुमने लिफाफा लिया है, कोई कहता है कि वो गद्दार है, कोई कहता है वो दज्जाल का पैरोकार है। तो ये जो चैनल्स हैं और ये जो यूट्यूब चैनल्स हैं और जो मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स हैं, अखबारात हैं, इनका कारोबार बड़े अच्छे से चलता है। और ये कहानी आपको सुनाना इसलिए बहुत ज़रूरी थी कि इसी तरह से ये यूट्यूबर्स आपको डेली बेसिस पे करते हैं ख्वार। क्योंकि यकीन करें कि मैंने ये कहानी आपको इसलिए सुनाई है क्योंकि मैं डेफिनेटली बहुत सारे लोगों के नाम नहीं ले सकती। हम शाम को सब इकट्ठे ही बैठे होते हैं, हम सब इकट्ठे ही चाय पी रहे होते हैं डिफरेंट चैनल्स के अंदर। आज इस चैनल में हमारी इफ्तारी हो रही है, कल उस चैनल पे हमारी इफ्तारी हो रही है। ये तमाम लोग बैठ के ना आपस में हंस रहे होते हैं और अवाम जो है वो आपस में लड़ लड़ के बहस कर कर के पागल हुए होते हैं। यही पीटीआई के लोग जो है ना, अगर आज नून लीग के लोगों के साथ बैठे होंगे तो आप लोग कहोगे इनका कोई खूनी रिश्ता है, इतने प्यार से बैठे होंगे। जैसे कोई टॉक शो शुरू होगा, एक दूसरे के पीछे चढ़ दौड़ेंगे और एक दूसरे को गालियां देंगे। और पागल अवाम हम वो गधे की रस्सी की तरह हैं कि वो गधा जो पूरे खेत को ख़राब करता है और उसके बाद फिर उसका रद्द-ए-अमल सामने आता है। अब जनाब जी, उम्मीद करती हूँ कि इस कहानी के बाद आपको बाकी की कहानी समझ आ जाएगी। सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, इमरान खान साहब जो हर जलसे के अंदर खड़े होकर ये पूछ रहे थे कि बताओ मेरा कसूर क्या था, मैंने कौन सा कानून तोड़ा था, क्यों आधी रात को अदालतें लगी हैं। इस पर जो हमारे चीफ जस्टिस हैं अता बंदियाल, उन्होंने कहा है, बहुत गुस्से का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई उंगली नहीं उठा सकता, हमारा काम है इंसाफ करना, हम इंसाफ करते रहेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि अदालतें जो होती हैं, ख़ासतौर पर सुप्रीम कोर्ट, वो 24 घंटे के लिए होती हैं। अगर मुल्क का आइन तोड़ा जाएगा तो डेफिनेटली हम इसको किसी भी वक्त खोल सकते हैं, हम मुल्क के अंदर अनारकी नहीं फैलने दे सकते। साथ ही उन्होंने ये कहा कि सोशल मीडिया पर जो तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा है, वही बात के जो गधा खुला हुआ है, उस गधे की हमें कोई परवाह नहीं है। वो कहते हैं कि 20-25 हज़ार लोगों को इकट्ठा करके एक तूफ़ान बदतमीज़ी क्रिएट करना, इस चीज़ से अदालतों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम इंसाफ करते रहेंगे। और साथ ही उन्होंने इमरान खान की 2 बातों का जवाब दिया कि आधी रात को इसलिए लगाई अदालत क्योंकि आइन तोड़ा जा रहा था। दूसरे नंबर पे उन्होंने कहा कि अदालतों के पास इस चीज़ की अथॉरिटी होती है कि अगर मुल्क का आइन टूट रहा हो तो वो 24 घंटे में कभी भी अदालत लगा सकती हैं। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अदालत जो है वो सियासी बहस में शामिल क्यों हो, जो सियासत की जो बहसें चल रही हैं आजकल, इसमें अदालत क्यों शामिल हो। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं, यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको रीड करके बताती हूँ। उन्होंने कहा है कि फ़ौज और पाकिस्तानी अवाम में खलीज पैदा करने की साजिशों को कामयाब नहीं होने दिया जा सकता। अंदाज़ा कीजिए कि आज हमारे आर्मी चीफ़ को ही अपनी जस्टिफिकेशन पेश करनी पड़ रही है। आपको पता है वो लाहौर क्यों आए हुए थे? वो लाहौर इसलिए आए हुए थे क्योंकि ज़्यादातर जो रिटायर्ड फ़ौजी जनरल्स हैं, जो उनकी बीवियां हैं, उनके जो घर वाले हैं, वो इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। और इसलिए इतनी ज़्यादा बगावत अंदर से हो रही थी कि चीफ़ जस्टिस को लाहौर आकर ये इस चीज़ की वजाहत देना पड़ गई। बड़े बावसूख ज़राए से आपको बता रही हूँ कि वहाँ पर जो बातें हुई और जो यूट्यूबर्स आपको बता रहे हैं वो टोटल चेंज हैं।
تو ایک بہت بڑے یوٹیوبر نے اتنا بڑا جھوٹ بولا، اور جھوٹ کیا تھا کہ جناب جی آرمی چیف نے تمام لوگوں کے سامنے بیٹھ کر اس بات کی گواہی دی ہے کہ اگلے الیکشن میں ہمیں لگ رہا ہے کہ عمران خان جیتیں گے، اور جب عمران خان جیتیں گے تو ہم ان کا کھلے دل سے استقبال کریں گے، یعنی کہ الیکشنز کی طرف اب ہم جائیں گے۔ اور فوری طور پہ وہاں پر اعلانات ہونا شروع ہو گئے کہ واہ جی واہ نئے الیکشنز ہونے والے ہیں۔ ایسا کچھ بھی نہیں کہا آرمی چیف نے۔ آرمی چیف نے یہ کہا تھا کہ پہلے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بہت بدنام ہو چکی ہوئی ہے، ہم نہ کسی کو کندھا دیں گے اور نہ ہم کسی کی بیساکھی بنیں گے۔ اگر آج عمران خان دوبارہ سلیکٹ ہو کر آ جائیں یا الیکٹ ہو کر آ جائیں، ہم ان کو بھی کھلے دل سے قبول کریں گے اور ہم موجودہ گورنمنٹ کو بھی کھلے دل سے قبول کرتے ہیں۔ دونوں باتوں میں کتنا فرق ہے، کتنا فرق ہے کہ ایسے ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جیسے الیکشنز بس ہونے والے ہیں اور جو ہے نا یہ سب کچھ ہونے والا ہے۔ ایسا نہیں کہا انہوں نے۔ دوسرے نمبر پہ جو سب سے بڑا جھوٹ ایک یوٹیوبر نے بہت سارے یوٹیوبرز نے آپ کے سامنے بولا، وہ گدھے والی بات ہی میں کروں گی کہ انہوں نے آپ کے سامنے سب سے بڑا جھوٹ یہ بولا کہ ایم کیو ایم نے دھمکی دے دی ہے پی ایم ایل این کو، وزیر اعظم کو، اور کہا ہے کہ ہم عمران خان کا ساتھ دیں گے۔ یہ تو وہ بات ہوئی نعوذ باللہ کہ قرآن پاک میں جیسے اکثر لوگ کافر جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ جی لکھا ہوا ہے کہ نماز کے پاس بھی مت جانا، اے مومنو نماز کے قریب بھی مت جانا، یہ آپ کے قرآن میں لکھا ہوا ہے، لیکن وہ پوری آیت نہیں بتاتے کہ اے مومنو نماز کے قریب بھی اس وقت مت جانا جب تم نشے کی حالت میں ہو۔ پوری بات بتاتے نہیں، آدھی بات بتا دیتے۔ ایم کیو ایم نے پتہ کیا کہا ہے، میں پورے الفاظ آپ کو بتاتی ہوں تاکہ ایک لفظ بھی ادھر سے ادھر نہ ہو۔ پھر بات کرتے ہیں کہ جی آپ کو سارے گدھا بنا رہے ہیں، گدھے کی رسی انہوں نے کھولی اور پورا کھیت خراب کرا رہے ہیں۔ ایم کیو ایم نے کہا ہے کہ عمران خان نے اقتدار کے لیے سازش کی ہے۔ کیوں سازش کا لفظ وہ استعمال کر رہے ہیں؟ ظاہری بات ہے کراچی میں اتنا بڑا جلسہ ہوا ہے، تکلیف تو ان کو ہو رہی ہے، لیکن وہ ساتھ میں یہ بھی تو کہہ رہے ہیں ہم عمران خان کا ساتھ دیں گے مگر ایک شرط پہ۔ وہ شرط کیا ہے؟ وہ شرط وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان یہ بات ثابت کر دیں کہ ان کے خلاف سازش ہوئی ہے، امریکہ نے سازش کی ہے۔ کیونکہ انہوں نے اتنی بڑی بات کیوں کی ہے؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ یہ بات ثابت نہیں کر پائیں گے، اسی لیے انہوں نے اتنی بڑی بات کی ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی یہ تمام یوٹیوبرز آپ کو کیا بتا رہے ہیں؟ واہ جی واہ ایم کیو ایم نے بھی یہ کہہ دیا، واہ جی واہ وہ فلان نے بھی یہ کہہ دیا، سب جھوٹ ہے۔ اچھا پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب نے ایک بات کنفیس کی ہے، ایک بات کو انہوں نے مان لیا ہے، اور وہ کیا انہوں نے مانا ہے؟ سب لوگ کہہ رہے تھے کہ امریکہ اڈے مانگ رہا تھا، عمران خان نے انکار کر دیا، ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا، اسی وجہ سے جو ہے نا ان کی حکومت کو ختم کیا گیا ہے۔ جبکہ اب انہوں نے خود جلسے میں کھڑے ہو کر یہ بات کی ہے کہ ان کو کسی امریکی حکام نے یہ بات نہیں کی، اور انہوں نے کہا یہ صرف اور صرف انٹرویو میں ان سے سوال پوچھا گیا تھا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر تو پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ ان سے صرف ایک سوال پوچھا گیا تھا۔ فار ایگزامپل میں بیٹھی ہوں، مجھے کوئی پوچھے اچھا اگر آپ کی شادی ہو جائے تو آپ ایسا کریں گی، اچھا اگر آپ کی شادی نہیں ہوگی آپ ایسا کریں گی، تو میں اسے ہاں یا نہ میں جو بھی جواب دوں گی تو کیا وہ حقیقت بن جائے گا؟ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ تو عمران خان نے بھی کہا ہے کہ ہاں جی ایبسلیوٹلی ناٹ کا جو انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا وہ صرف ایک صحافی نے سوال پوچھا تھا کہ اگر آپ سے اڈے مانگے جائیں تو کیا آپ لوگ دے دو گے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ بہت اچھی بات انہوں نے کہا نہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی یہی کہا کہ ہم بھی یہی کہتے۔ تو یہ بات اب آپ کو کلیئر ہو گئی کہ عمران خان سے کسی نے کوئی اڈے نہیں مانگے۔ سی آئی اے کے افسران کافی عرصے سے، کافی سالوں سے جب پاکستان آتے ہیں یا دوسرے ممالک کے جو افسران اب آتے ہیں وہ سب اسٹیبلشمنٹ سے مل کے جاتے ہیں، وہ وزیر اعظم سے اس طرح کی باتیں نہیں کر کے جاتے۔ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ شیخ رشید صاحب ہماری اطلاعات کے مطابق ملک سے رفو چکر ہو چکے ہیں۔ اتنی بڑی بڑی وہ باتیں کر رہے تھے، 29 کا انہوں نے دعویٰ کیا ہوا تھا، اور اب خود جو ہے نا میری اطلاعات کے مطابق کراچی سے وہ اتوار کی شام کو پی کے 9731 نجی پرواز سے فلائی کر گئے ہیں، اور اب کوئی ان سے رابطہ کر رہا ہے تو فون بھی نہیں اٹھا رہے، اور کہہ کر یہ گئے ہیں کہ جی میں عمرے پہ جا رہا ہوں، میں اللہ کو یاد کرنے جا رہا ہوں۔ تو اب جب عمران خان کو ان کی ضرورت تھی، اب جب جلسے ہو رہے ہیں تو ان کے ایک اور بھی وزیر جو ہیں وہ جا چکے ہیں، اور 3-4 لوگ اس وقت غائب ہیں۔ آنے والے دنوں میں آپ کو بتاؤں گی کہ وہ 4-5 لوگ جو کھسک رہے ہیں وہ کیسے کھسک رہے ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے، کیونکہ ظاہری بات اب یہ تو نہیں کہہ سکتے نا نواز شریف صاحب کی طرح کہ میرے بھی پلیٹلیٹس گر گئے ہیں، تو کوئی کہہ رہا ہے میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں، کوئی کہہ رہا ہے میں عمران خان کی حکومت گری ہے تو ان کے لیے دعا کرنے جا رہا ہوں۔ تو یہ سب وہی لوگ ہیں جو شیطان کی طرح رسی کھول کے بعد میں سب کی آپس میں لڑائی ہوتا دیکھ کے خود وہاں سے منظر سے غائب ہو جاتے ہیں۔ انتہائی دکھ کی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس وقت ایک پازیٹیو کردار یہ ادا کرنا چاہیے کہ ان کو اپنی عوام کو، اپنے فالوورز کو یہ کہنا چاہیے کہ آرمی کے خلاف آپ غلط باتیں مت کریں، لیکن انفارچونیٹلی لوگ سوشل میڈیا پہ طوفان بدتمیزی برپا کر رہے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، عدلیہ کے خلاف بہت گندی زبان بکی جا رہی ہے۔ جب میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا تھا، میں نے آپ کو ثبوت بھی دکھائے تھے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک جلسے میں، کراچی جلسے کے دوران کیا کہہ رہے تھے؟
ذرا آپ سنیں، لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کو سنواؤں، انہوں نے کہا، کھلی دھمکی دی اور کہا کہ سن لو، یعنی وارننگ، اگر ہمیں دیوار سے لگایا تو ملک اور ملک کرتے انہوں نے فمبل کر دیا، اور پھر انہوں نے کہا کہ ملک کو نہیں، آپ کو نقصان ہوگا. یعنی پہلے وہ یہ کہنے جا رہے تھے کہ ملک کو بھی نقصان ہوگا، لیکن پھر انہوں نے ملک کا لفظ قابو میں کر لیا. کیا کہا ذرا سنیے. ہمارے سوشل میڈیا کے لوگوں کو پکڑا، میرا پیغام سن لو کہ اگر ہمیں دیوار سے لگایا تو ملک کو نہیں، آپ کو نقصان پہنچے گا. میری جماعت اور جتنے بھی ہمارے لوگ نکل رہے ہیں، میرا سب کو پیغام ہے کہ ہم نے پرامن رہنا ہے. ہم نے کبھی کسی قسم کی ٹکراؤ کی سیاست نہیں کرنی. ہمارے ہی لوگ ہیں، ہماری پولیس ہے، ہماری فوج ہے، ہمارے ادارے ہیں. ہم نے کسی قسم کا جی، تو آپ لوگوں نے سن لیا، اور اسی وجہ سے ہمارے ملک میں انارکی پھیل رہی ہے. اور جب انہی لوگوں کو ٹیلی ویژن پہ بلا کر ان کے نمائندگان کو پوچھا جاتا ہے کہ آپ عدلیہ اور آرمی کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اتنا سخت نیریٹو، اور جو ہماری نئی جنریشن ہے ان کو کیوں بھڑکا رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہماری تو ایسی پالیسی نہیں ہے. کیونکہ شیطان کا کیا کام ہوتا ہے؟ شیطان کا کام ہوتا ہے گدھے کی صرف رسی کھولنا. اس کے بعد گدھا پورا کھیت خراب کر دے اور وہ کتنے قتل کروا دے، اس کا ذمہ دار پھر شیطان نے خود نہیں. کسی نے بیچ میں شیطان کا نام نہیں لینا، سب نے کہنا وہ گدھا تھا، گدھا کھیت میں کیا، کھیت خراب ہو گیا، پھر اس کی بیوی نے اس کو مارا، اس نے اس کو مارا. تو اصل بات یہ چل رہی ہے. شاہد افریدی کی بات کر لیتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بارے میں آپ لوگ یہ کہتے ہیں، جو ان کے سپورٹرز ہیں، میں ان سے مخاطب ہوں کہ اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان ہمارے نیشنل ہیرو ہیں. کیوں ہیرو ہیں؟ کیونکہ وہ ایک کرکٹر رہ چکے ہیں، اور ایک سمپل کرکٹر نہیں بلکہ انہوں نے 92 کا ورلڈ کپ جتوایا تھا. یہی کہتے ہیں نا آپ. کیا وہ ورلڈ کپ عمران خان نے اکیلے جیتا تھا، یا ان کے ساتھ سلیکٹرز بھی تھے، ان کے ساتھ ان کی ٹیم بھی تھی، ان کے ساتھ باقی کھلاڑی بھی تھے، اور وہ ایک ٹیم ورک تھا. لیکن جب بھی کریڈٹ لینے کی باری آتی ہے تو صرف عمران خان کو کریڈٹ دیا جاتا ہے. باقی تمام لوگ وہ کہاں گئے جو پوری اس ٹیم کا حصہ تھے؟ وہ لوگ جنہوں نے ساری ٹیم سلیکٹ کی تھی، تو آپ اس پہ نہیں آتے ہے نا. تو اگر ہم بات کریں شاہد افریدی کی، تو وہ بھی ہمارے کرکٹر ہیں، انہوں نے بھی کئی میچز جتوائے ہیں، انہوں نے بھی کئی چھکے مارے ہوں گے، وہ بھی نیشنل ہیرو ہیں. انفارچونیٹلی کہ جب شہباز شریف صاحب بنے ملک کے پرائم منسٹر، تو وہ کسی پارٹی کو سپورٹ نہیں کر رہے تھے، انہوں نے بلکہ ایک ملک کے پرائم منسٹر کو مبارکباد دی ٹویٹر کے اوپر آ کر کہ آپ ملک کے پرائم منسٹر منتخب ہوئے ہیں، آپ کو مبارک ہو. لوگوں نے ان کو بھی نہیں بخشا، لوگوں نے ان کو بھی گالیاں دیں. مطلب آپ ایک نیشنل ہیرو کے لیے دوسرے نیشنل ہیرو کو گالیاں کیسے دے سکتے ہیں؟ یہ میں کہوں گی کہ پھر وہ گدھے والی مثال بیچ میں آ گئی. آپ ذرا سنیے کہ شاہد افریدی کہہ رہے ہیں. عمران بھائی کی اگر آپ بات کروں، اگر جتنا بھی آپ میرا سوشل میڈیا دیکھیں تو میں عمران بھائی کو ہمیشہ میں نے بہت سپورٹ کیا، اور ہمارے عمران بھائی کا ویژن تھا جو کہ بہت ہی زبردست بڑا ویژن تھا، مزہ آ رہا تھا. دیکھیں، جو لیڈر ہوتا ہے نا، لیڈر خود کام نہیں کرتا، لیڈر ویژن بناتا ہے، آپ کی ٹیم امپلیمنٹ کرتی ہے. کیا عمران بھائی کے پاس ایسی ٹیم تھی کہ ان کے ویژن کو لے کے چلتی؟ دیکھیں، عمران بھائی کرکٹر تھے، اسپورٹس مین، ہمیشہ کم بیک کرتا ہے، بڑا اسٹرانگ کم بیک کرتا ہے. لیکن وہ کم بیک اس وقت کرتا ہے جب اس کے مشکل وقت میں وہ اپنی غلطیوں کو ریئلائز کرتا ہے کہ یار مجھ سے کہاں غلطی ہوئی ہے، میں نے کہاں غلطی کی. ایسا نہیں ہوتا کہ میں فرشتہ ہوں، مجھ سے غلطی نہیں ہو سکتی، سامنے والے سارے جو قصوروار ہیں، ایسا نہیں ہوتا. ہم سب انسان ہیں، ہم فرشتے نہیں ہیں، ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں. عمران بھائی اب تھوڑا سا میں تو سمجھتا ہوں کہ عمران بھائی کو روڈوں پہ آنے کے بجائے پارلیمنٹ میں جانا چاہیے تھا. پارلیمنٹ ایک ایسی جگہ ہے جہاں عمران بھائی اسٹرانگ اپوزیشن کے طور پہ آ سکتے تھے، جو کہ حکومت کے اوپر ایک بہت بڑا پریشر ہوتا عمران بھائی کا ایز اے اپوزیشن، اور گورنمنٹ کام کرتی. تو میرے خیال میں تو اس چیز کو اس طرح دیکھتا ہوں. ہم نے شہباز شریف صاحب کو، خیر میں تو ڈے ون سے ان کی کافی تعریف کرتا ہوا آیا ہوں کہ جو انہوں نے پنجاب میں جس طریقے سے لوگ خوش ہیں، جس طریقے سے انہوں نے کام کیے ہیں. آپ سندھ کراس کرتے ہیں، جیسے پنجاب میں انٹر ہوتے ہیں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار پنجاب نے کافی ترقی کی ہے. جتنے بھی صوبے ہیں اس میں پنجاب کافی ڈیولپ، کافی انفراسٹرکچر پہ کام ہوا ہے پنجاب میں. تو ایز اے ایڈمنسٹریٹر میں ہمیشہ سے شہباز شریف صاحب کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. دیکھیں، میں کبھی بھی کسی کی کرپشن کے ساتھ نہیں ہوں گا. جو اچھا کام کرے گا میں اس کے ساتھ ہوں. میں کبھی بھی کسی کی کرپشن کے ساتھ کام نہیں کروں گا. اور آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو طوفان بدتمیزی برپا ہوا ہے، اس کے اوپر ریسرچ ہو رہی تھی کہ آخر یہ ٹرینڈز بنا کون رہا ہے. تو اس میں پتہ نہیں 70% میں دیکھ رہی تھی شاید کہ 60% جو تھے وہ روبوٹک سسٹمز تھے. جو یہ ٹرینڈز بنا رہے تھے وہ لوگ نہیں تھے، کیونکہ پاکستان کے تمام عوام جو ہے وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، وہ انٹرنیٹ پہ ٹرینڈز بنانا نہیں جانتے ہیں. یہ صرف نئی پود ہی اس طرح کر سکتی ہے جو کہ آ کر کھلے عام جنرل باجوہ کے خلاف، آرمی کے خلاف، عدلیہ کے خلاف غلط باتیں کر رہے ہیں. اور میں عمران خان صاحب سے اس بات کی ریکویسٹ کر سکتی ہوں، آرڈر تو ہم ان کو کوئی دے نہیں سکتا،
کہ برائے مہربانی اپنے فالوورز کو کہیں کہ اس طرح کی بدتمیزی نہ کریں. ملک کے آئین کو توڑنا سراسر غلط بات ہے, ادروائز پھر سب کے خلاف کارروائی تو ہونی ہے اور ہو بھی رہی ہے, کافی لوگ جو ہیں پکڑے بھی جا چکے ہیں. بہرحال ہو سکتا ہے کہ میرے نیریٹو سے آپ کا نیریٹو میچ کرتا ہو یا نہ کرتا ہو, لیکن جب کسی کے ساتھ آپ کا نیریٹو میچ نہ کرتا ہو تو تحمل سے اس کی بات سن کے اپنا نظریہ بتانا. مثال کے طور پہ ہو سکتا ہے کہ آپ میری بات سے اگری نہ کریں, ہو سکتا ہے میں آپ کی بات سے اگری نہ کروں, تو میں یہی کہوں گی کہ بھئی آپ یہ سوچ رکھتے ہیں, میری یہ سوچ ہے. لیکن اگر میں آگے سے آپ کو گالی نکال دوں, بدتمیزی کروں, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مناسب ہے؟ اب آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کامنٹ سیکشن میں آئیں اور مجھے بتائیں کہ عمران خان صاحب نے جو اس بات کا کنفیشن کر لیا ہے کہ کسی نے ان سے اڈے نہیں مانگے تھے بلکہ صرف اور صرف انٹرویو میں ان سے یہ سوال پوچھا گیا تھا, اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اور مجھے یہ بتائیں کہ آرمی چیف نے جو بیان دیا ہے اور جو وہ کلیریفیکیشنز دے رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ مجھے بتائیں کہ MQM کے بارے میں کہ ہم ان کے ساتھ ملنے جا رہے ہیں, PTI کے ساتھ, جو آپ سے یوٹیوبرز نے جھوٹ بولا ہے, جن کو آپ ملینز میں ویوز دے رہے ہیں, انہوں نے آپ سے جو جھوٹ بولا ہے اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ شاہد افریدی کے ساتھ جو لوگ بدتمیزی کر رہے ہیں کیا انہوں نے ٹھیک کیا ہے؟ اور مجھے یہ بتائیں کہ جناب یہ جو سوشل میڈیا ٹرینڈز چل رہے ہیں, اس پہ جو اتنے سارے رپورٹس نکلے ہیں, اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ اور مجھے یہ بھی بتائیں کہ عمران خان کے اپنے ہی ساتھی جو ان کو غلط مشورے دیتے رہے, ٹکراؤ کے بارے میں ان سے بات کرواتے رہے, اب وہ ان کو چھوڑ کے نجی پروازوں سے باہر بھاگ رہے ہیں, کوئی عمرے کا بہانہ کر کے, کوئی کسی چیز کا بہانہ کر کے, اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے, میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں. پرسنلی آپ کو رپلائی کروں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.